खान साहब के बारे में एक जो क्रेडिट दिया जाता है कि उन्होंने ड्रोन अटैक जो थे वो ख़त्म करवाए, लेकिन उनकी जो हुकूमत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबे में, वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ क्यों नहीं इकदाम करती? क्या वजह है? अभी मुज़ाकरात में तो बंद ही हो गए होंगे, सुना है थोड़ा। सारे बॉर्डर्स इस वक्त पीसफुल हैं। मुज़ाकरात करते रहे, हम पीसफुल रहेंगे, बॉर्डर्स भी हमारे ठीक रहेंगे। मुज़ाकरात कई दिनों तक चलाएं और इंशाल्लाह अमन रहेगा। सिफारतकारी के हवाले से लास्ट मेरा क्वेश्चन है कि अमेरिका और ईरान की जो सिफारतकारी, उसको आप किस नज़र से देखती हैं? देखें, उन्होंने पाकिस्तान का वो रोल है कि अगर ये जंग सचमुच रुकवा दें, अगर एतबार करें आप इनके ऊपर, अमेरिकन के ऊपर एतबार कर लें, क्योंकि देखें ईरान तो सच बोल रहा है, जो ईरान बात करता है सच करता है। जो बेतबारी है वो तो एक, देखें दोनों फरीक जो बैठेंगे तो आपको एतबार से, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स जिसको कहते हैं, तब जब तक आपस में कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर तब होते हैं जब आप सच बोलो एक दूसरे के बारे में और एक दूसरे के साथ, फिर ही आप आगे बढ़ सकते हो ना। तो उसमें पाकिस्तान क्या कर सकेगा जब एक तरफ वो कुछ अग्री करते हैं और फिर पीछे से वो वहाँ ट्रम्प साहब कुछ और कह देते हैं और फिर अगले दिन कुछ और कह देते हैं। आप मुझे बताएं, वो तो अमेरिकन खुद पूछ रहे हैं कि ट्रम्प साहब कर क्या रहे हैं। आप और हमें नहीं कंफ्यूजन नहीं है कि क्या कह रहे हैं। आज कहता है मैं बम मार दूंगा, कल कहता है मैं नहीं मारूंगा, कल कहता है मैं तुम्हारी शिप पकड़ लूंगा। तो ये कोई एतबार वाली एक पार्टी तो नहीं लग रही। तो मेरा ख्याल है कि ये जो हुकूमत है इस वक्त, जो आसिम मुनीर कोशिश कर रहे हैं, उसके लिए बड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि एक वो संभाल लेंगे, उनको संभालना अगर वो रिलायबल हैं, क्योंकि वो एक दिन कुछ कहते हैं अगले दिन मुकर जाते हैं, तो ये मुश्किल है। लेकिन ईरान ने जो बात की है पब्लिकली की है और सच बोले हैं, उनको ज़रूरत ही नहीं झूठ बोलने की। अंडर अटैक तो ईरान है ना। अब वो सारे सही कहते हैं, ये स्टेट ऑफ हॉर्मोज तो खुला था जब जंग शुरू हुई है, तो इतनी बमबारी की जरूरत क्या थी? अगर इसी कोई खोलना था तो पहले भी खुला था। मैडम 4-5 दिन पहले ये कहा कि लीमा खान को सियासत का पता नहीं है, वो इसलिए बयानात दे रही हैं। उसके अलावा जो पीस टॉक हो रही है उस हवाले से जो जलसा मनसूख हुआ, उस हवाले से भी अपनी जो बयानिया था पीटीआई का, उस पे उन्होंने कहा है कि हमारा फैसला ये बिल्कुल ठीक था। तो क्या कहेंगी इस हवाले से? नहीं, देखें, सियासत की मैं बात करती हूँ। पाकिस्तानी, हर पाकिस्तानी सियासत से बाशूर इमरान खान ने कर दिया है। हर एक बच्चा सियासी होगा तो उन्होंने वोट डाला है ना इमरान खान को, और उसी इमरान खान का वोट लेकर ही ये सारे मेंबर्स इस वक्त असेंबलियों में बैठे हैं, या फॉर्म 45 या फॉर्म 47 के जो पीटीआई के हैं, सारे इमरान खान का वोट लेकर गए हैं। और हम सब ने जब वोट डाला था, मेरा वोट लतीफ़ खोसा के लिए था। और जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं जहाँ पे जमहूरियत है, मैं पॉलिटिक्स का बता देती हूँ, जहाँ जमहूरियत डेमोक्रेसी के साथ सियासत आती है ना, जमहूरियत के साथ सियासत है। तो जमहूरियत में ये होता है कि जो वोट डालने वाला होता है ना, उसका हक होता है अपने नुमाइंदों से सवाल जवाब करे कि आपको जो हमने मैंडेट दिया था आप वो पूरा करके दें। यही तो सियासत होती है, ये जमहूरियत होती है। तो हम अपना जमहूरी हक इस्तेमाल करके सवाल ज़रूर उठाएंगे, और ये बिल्कुल जायज़ सवाल है कि जब हुकूमत इनकी मिन्नतें कर रही होगी ना कि देखो नाव को नाव उधर, हाँ यही कह रहे होंगे ना, मैं समझ सकती हूँ। तरले और मिन्नतें की होंगी ये एयाज सादिक ने, जो आमतौर पे स्पीकर इनको मिन्नतें कर रहा होगा कि देखो ना करो, ज़रा लोगों दुनिया में अच्छी इमेज हमारी जानी चाहिए। क्या उसके लिए इमरान खान की, उसके बदले में जब प्रेशर था अब गवर्नमेंट के ऊपर, देखो हुकूमत के ऊपर प्रेशर है, पीटीआई का ये प्रेशर था, तो इस प्रेशर को अच्छा इस्तेमाल होता अगर हम उनको कहते कि इमरान खान का हस्पताल में इलाज करवा दो। किसको कहेंगे? अच्छा मैडम, थोड़ा सा मैं ऐड कर दूँ। बहसीत बहन आती है उनसे मिलने के लिए, आपकी दीगर 2 बहनें भी तशरीफ़ लाती हैं, तो कभी जहन में आया क्यों ना मैं अपनी पार्टी को खुद लीड करूँ? किस पार्टी को? तहरीक इंसाफ। इमरान खान चेयरमैन है, इमरान खान पीटीआई के चेयरमैन हैं,
تھے, ہیں اور رہیں گے. بات ختم. مشاورت ہو سکتی ہے ان کے ساتھ اگر آپ خود لیڈ کرنا چاہیں, کیونکہ لیڈ کیا کرنا ہے؟ جس طرح آپ کے ساتھ لوگ آتے ہیں, آپ کی قیادت کے ساتھ لوگ نہیں آتے. نہیں, بات یہ نہیں ہے. دیکھیں, سیاسی پارٹی عمران خان نے 30 سال لگائے ہیں اس کو بنانے میں. اب جو اس کا خیال رکھ رہے ہیں وہ اس طرح اس کو چلائیں جس طرح عمران خان چاہیں گے. یہ عمران خان کی ویژن کے مطابق چلائیں. یہ اتنا تو عمران خان کی 30 سال کی محنت جو ہے اس کو اسی طرح کریں. یعنی موروثی سیاست کے خلاف ہیں. نہیں, ماروسی کے علاوہ دیکھیں, یہ نہیں کہ میں کیپیبل نہیں ہوں, لیکن ہم ساتھ اپنے بھائی کا دیتے ہیں اس چیز میں کہ کیوں نہیں ہمارے سے زیادہ قابل لوگ جو کمیٹڈ لوگ ہونے چاہیے سیاست کے لیے. نہیں, عمران خان کے لیے ہمارا لیڈر ہے, تو ہم چاہیں گے کہ سارے اگر عمران خان کا ویژن اچھی طرح سمجھ لیں اور خوف سے ختم کریں, اپنے خوف کے بت توڑیں. عمران خان نے کہا مزاحمت عبادت ہے, انہوں نے کہا مزاحمت عبادت ہے. یہ انہوں نے 20 دسمبر کو کہہ کے بھیجا تھا, میرے لیے یہ عبادت ہے. وہ اپنا جیل میں بھی بیٹھ کے مزاحمت کر رہے ہیں. اور مزاحمت تو عمران خان نے جب اتارا گیا ان کو 2022 میں, اس کے بعد عمران خان نے کیا کیا؟ مزاحمت. پر امن احتجاج جو ہے وہ ہر شہری کا آئینی حق ہے, اس پہ ہر شہری کے آئینی حق ہے. عمران خان نے استعمال کیا, پی ٹی آئی بھی استعمال کر سکتی ہے. کوئی ان کو اگر ان کو یہ پنجاب کی گورنمنٹ, مریم نواز کی گورنمنٹ یا کوئی روکتی ہے تو غیر قانونی کام یہ کر رہے ہیں, لیکن ان کو کرنا چاہیے, ان کو کھڑے ہونا چاہیے. اور عمران خان اور لوگوں کی امیدیں ان سے یہی ہیں کہ وہ کھڑے ہوں بس. میڈم, آج موسم میڈم علیمہ, ایک کہا جا رہا ہے دوبارہ کہ 19 کو تاریخ کو جو جلسہ ہوا مردان کا پی ٹی آئی کا, اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ جو سفارتی عمل چل رہا ہے اس میں ان کے جلسے جلوس کی سیاست جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی, تو یہ سفارتی جو کوشش ہے اس حوالے کو سبوتاج کرنے کی کوشش ہے, یا دوسرا جو بیانیہ ترتیب دیا جا رہا ہے یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے سوشل میڈیا کے مطلب جو سفارتکاری کے حوالے سے, تو وہ پھر کہا جا رہا ہے کہ یہ اس کو سبوتاج کرنے کی کوشش ہے جو پاکستان کوششیں کر رہا ہے. کیسے مجھے نہیں سمجھ آئی. سیبوٹاج کیسے ہوتا ہے؟ سیبوٹاج کیسے ہوتا ہے؟ مجھے میں کنفیوز ہو گئی ہوں, آپ کا کیا مطلب ہے؟ سبوتاج اس طرح دیکھیں, آپ اپنے گھر میں جو مرضی کریں, اس کا باہر سے کیا تعلق ہے؟ آپ ابھی جا کے کل, اچھا آپ ذرا ٹی وی کل کھول کے دیکھتے, برٹش پارلیمنٹ کے اندر ان کا ایک منسٹر جو پرائم منسٹر نے اس کو بھی ہٹایا ہے, جو ایکس ایمبیسڈر تھا یو ایس اے کا, اس کے اوپر دونوں پارٹیاں تنقید کر رہی تھیں, پرائم منسٹر کی اپنی پارٹی بھی اور دوسرے بھی. کیا پارلیمنٹ میں احتجاج شو وہ بند کر دیتے کیونکہ یہاں پہ فیصلہ ہو رہا ہے؟ کیا مطلب ہے؟ آپ کا ملک ہے, اپنے ملک میں ہم جو مرضی کریں. ہم کس طرح اپنے ملک کی ہمیں فکر کرنی چاہیے پہلے. اپنے گھر کو, جب آپ اپنے گھر کے اندر ظلم کر رہے ہوں, لوگوں کو دبا رہے ہوں, لوگوں کو ناحق جیلوں میں ڈال رہے ہوں اور انصاف کا نظام نہ ہو, آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی مورل سٹینڈنگ کیا ہے؟ ابھی آپ کے اوپر اعتبار کس کو کرنا چاہیے؟ اپنے لوگوں کے ساتھ, اپنے گھر والوں کے ساتھ آپ جھوٹ بولیں, ظلم کریں, اور آپ ہمسایوں کا صلح کروانے چلے جائیں. یہ ذرا آپ مجھے ذرا سمجھا دیں کہ آپ کے اوپر اعتبار کون کرے گا؟ وہ کہے گا پہلے اپنے گھر میں تو بیوی بچوں کو ٹھکائی ہو رہی ہے سارا دن, بیوی کے اوپر بھی ظلم ہو رہا ہے, بچوں پہ بھی ظلم ہو رہا ہے, ان کا کوئی حقوق نہیں ہے, ان کو اندر کمروں میں بند کر کے رکھا ہوا ہے, ہاں, اور آپ ہمارے ہمسائے کے گھر میں ان کی شادی بچانے آ گئے ہو. یہی کر رہے ہو نا. دیکھیں اعتبار پھر کیسے ہوگا آپ کے اوپر. بات یہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کر رہی ہے, بات یہ کہ آپ کے اوپر اعتبار کیسے کر رہے ہوں گے. مجھے یقین ہونا چاہیے آپ کے اوپر. اپنے لوگوں کے ساتھ تو ہم جھوٹ بول رہے ہیں سارا دن. عمران خان کو ان لافل, اللیگل پاکستان کے ہیومن رائٹس, انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے خلاف ورزی ہو رہی ہے. وہ 80 سے 90% پاکستانیوں کی نمائندگی کرتا ہے. جب ایک اسٹرانگ نمائندہ کھڑا ہوتا ہے اس کے ساتھ دنیا اس پہ اعتبار کرتی ہے. جب آپ اس نمائندے کے ووٹ چوری کر کے عمران خان کے ووٹ
لے کر آپ کہو جی میں ثالثی بنوں گا, میں آپ کی دوستیاں کراؤں گا, اور آپ نے چوری کیا ہوا کسی کا مینڈیٹ, ہاں, اور آپ کی دولت دبئی میں پڑی ہو, لندن میں پڑی ہو, امریکہ میں پڑی ہو, آپ مجھے بتائیں کہ آپ کا ان کے بارے میں کیا خیال ہوگا. اس لیے جو اس وقت دنیا کے لیڈرز ہیں جو آواز نہیں اٹھا سک رہے فلسطینیوں کے لیے, جو آواز نہیں اٹھا سکتے جو بچوں کے لیے جو ظلم ہوا ہے, جو شہید ہوئے بچیاں اسکول کے اوپر ڈائریکٹ ڈرون وہ کیا میزائل مارا گیا, ٹاماہاک میزائل, جس کے اوپر ایک امریکن نے کھڑے ہو کے ان امریکنوں کی وجہ سے آپ ان کو سلام کریں, امریکی شہری ایک ایکس ملٹری خاتون نے کھڑے ہو کے کہا کہ یہ جو ٹاماہاک میزائل ہے اس کے اوپر کیمرہ لگا ہوا, یہ دیکھ سکتا ہے کہ یہ مانیٹر ہوتا ہے کہ, اور اس کی ڈائریکشن بھی چینج ہو سکتی ہے, وہ یہی بتا رہی تھی. تو آپ کو پتا تھا آپ اسکول کے اوپر میزائل مار رہے ہو, آپ کو پتا تھا بچوں کو مار رہے ہو, تو یہ تو وار کرائمز میں آتا ہے, سمجھ آئی. تو جب آپ اس قسم کی چیزیں جب کر رہی ہو اور ایک مسلمان ملک آواز نہ اٹھائے اس کے بارے میں, تو مسلمان ہوتے ہوئے ہمیں شرمندگی ہوتی ہے.